چیف سیکرٹری بلوچستان، سیکرٹری فائنانس عبداللہ صاحب، آفیشلز، ڈیل کے سی او، اور سب سے بڑھ کر آج کے چیف گیسٹ نوجوان بچے اور بچیاں، السلام علیکم۔ مجھے آج یہاں پر آ کر بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ جو ایک چھوٹا سا پودا ہم سے پہلے کسی نے لگایا تھا، اس میں ہم نے بھی آبیاری کر کے اس کو ایک تناور درخت بنانے کی جو کوشش کی ہے، یقیناً آپ کی صورت میں اور آپ کی آنکھوں کی چمک میں اور آپ کے فیوچر میں وہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ ایک تناور درخت بن چکا ہے۔ اور یہ جو ہم نے لیٹسٹ شروع کیا ہے بھٹو اسکالرشپ، لیٹ می ایڈمٹ ہیئر کہ اس کے جو برین چائلڈ تھے میرے ساتھ ساتھ، اس میں جو چیف سیکرٹری بلوچستان ہے اور ضرور بلیری صاحب ہیں، ان کا بڑا ایک کردار ہے، اور انہوں نے یہ آئیڈیا کو ود ان فیو منتھس اس تک پہنچا دیا ہے کہ آج ہم اللہ کے فضل و کرم سے اپنے ان شہدا کو کہ جنہوں نے اس عظیم ملک کے لیے اپنا مقدس خون بہایا ہے، ان کو ہم یاد کریں، اور نہ صرف اس صورت میں یاد کریں بلکہ پریکٹیکلی کچھ ایسے اقدام اٹھائیں کہ ان کی فیملیز کو وہ سپورٹ ملے تاکہ ان کے بچے پڑھ لکھ جائیں اور ایک معاشرے میں اہم کردار ادا کر سکیں۔ اس کے بعد دوسرا تھا جو ٹیلنٹ ہنٹ ہے، جو گراؤنڈ لیول پہ ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ جو سب سے بڑا اس کا پی ایچ ڈی پروگرام، تو اس سے پہلے بھی پی ایچ ڈی پروگرامز ہو رہے تھے، بڑے سلیکٹڈ تھے، لیکن ہم نے اس کا فیصلہ کیا کہ جو پی ایچ ڈی بلوچستان کا کوئی بھی اسٹوڈنٹ ہو، وہ 200 یونیورسٹیز دنیا کی جہاں بھی پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہے، ہم اس کو پی ایچ ڈی پروگرام دے رہے ہیں اور فلی فنڈ اسکالرشپ۔ لیکن جو سب سے بڑھ کر جو میرے دل کے قریب ہے، وہ بچے اور بچیاں جو میٹرک بلوچستان بورڈ سے کرتے ہیں، یقیناً وہ ایف جی اسکولس، تو فیڈرل بورڈ جو ہائی اسکولس ہیں دیہاتوں میں، گاؤں میں، اب میرا بیٹا ایک سب کالج میں پڑھ رہا ہے، میری بیٹی لندن میں پڑھ رہی ہے، وہ تو ادھر نہیں آ کے ٹیسٹ دے گی، وہ غریب لوگ، وہ مستحق لوگ، وہ ڈیزرونگ اسٹوڈینٹس جو بلوچستان کے دور دراز دیہاتوں میں ہائی اسکول سے میٹرک کر رہے ہیں، وہ بچے اور بچیاں، ہم نے ان کو پک کیا پیورلی آن میرٹ کے ٹاپ 10 بچے اور بچیاں، ان کی اگلے 16 کی ایجوکیشن آپ کی حکومت برداشت کرے گی، وہ ڈاکٹر بننا چاہے، وہ انجینئر بننا چاہے، وہ لائر بننا چاہے، وہ سائنٹسٹ بننا چاہے، جو فیلڈ انہوں نے چننی ہے، ان ٹیلنٹ کو جو ہم نے پہلے گراس روٹ پر ان کو چنا ہے، اگلے 16 تک ایجوکیشن کی جو ہے وہ حکومت بلوچستان کی ذمہ داری ہوگی، ہم 16 بادشاہ نہ ہوں، لیکن یہ ہے کہ وہ بچے اور بچیاں بہترین پاکستانی بن کر اور بہترین تعلیم حاصل کر کے بلوچستان کے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جو دوسرا پلان تھا وہ یہ جو میں نے منورٹیز، میں تو ان کو منورٹیز کہتے ہوئے بھی کیونکہ یہ لفظ یہ سب تک پک گیا ہے ہمارے دلوں میں، وہ منورٹیز نہیں ہیں، دے آر پارٹ اینڈ پارشل آف اس، دے بلانگ فرام آر سوسائٹی، دے آر ایز مچ گڈ پاکستانیز ایز وی آر، اور وہ بھی ڈیزرو کرتے ہیں کہ وہ معاشرے میں اوپر آئے۔ اب معاشرے میں اوپر آنے کے لیے تعلیم کے علاوہ دیر از نو ادر سولوشن، کیوں ہم یہ طے کر لیا ہے کہ جو ہمارا مینورٹی بھائی ہوگا وہ صرف سوئی پر بھرتی ہوگا؟ بھائی کیا وہ انسان نہیں ہے؟ کیا اس کو حق نہیں ہے کہ وہ چیف سیکرٹری بلوچستان بنے؟ کیا اس کو حق نہیں ہے کہ وہ گرو کرے؟ اس کو ہم نے اٹھانے کے لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہماری مینورٹیز ہیں ان کے لیے ہم نے اسکالرشپ سے بھیجا، اور جو ہمارا اس سے امپورٹنٹ کمپوننٹ ہے معاشرے کا وہ کراس جینڈرز کا، جو انفارچونیٹلی ابھی میں نے ڈیل کے سی او کو بتایا ہے، جو بڑا محنت کر رہا ہے اور بہت زیادہ اس کی تعریف کی جا چکی تھی کام ہے، اس کو میں نے کہا ہے کہ کراس جینڈر جو چھوٹے ایج کے بچے ان کو لے لیں، کیونکہ جو ہی کوئی کراس جینڈر ڈکلیئر ہوتا ہے پھر بھی اس کو ڈس آن کر دیتی ہے،
ریلیٹرز اس کو ڈسون کر دیتے ہیں اور ہم نے اس کو بھکاری بنانے کے لیے معاشرے میں چھوڑا ہے کہ وہ سڑکوں پہ پھریں اور جا کر بھیک مانگیں. تو کیا ہم نے خدا کو جواب نہیں دے رہا؟ اس کو ٹرانس جینڈر خدا نے بنایا ہے, ہم نے تو ہمیں اس کو اٹھانا ہے, معاشرے کا اہم ترین حصہ بنانا ہے اور اس کو معاشرے کا حصہ بنانے کے لیے اگر وہ شروع میں ان کو اسکولوں میں ڈالیں گے جو گرو اپ ہیں ان کی ہم ٹیکنیکل ایجوکیشن کرائیں گے, ان کو ٹیکنیکل اسکولس میں ڈالیں گے سو دیٹ وہ ہنر سیکھیں اور ہنر سیکھ کر آ کر معاشرے میں ایک پازیٹو کردار ادا کر سکتے. یہ اسکالرشپ پروگرام آپ کو ایجوکیٹ تو کر سکتا ہے, آپ کو معاشرے میں ایک امپاور کر سکتا ہے, بٹ ہم نے کیا کہ آپ کی حکومت نے یہ سوچا کہ یہ جو نوجوان ہیں یہ بے روزگار ہے, اس کی روزگار کے لیے کیا بندوبست کیا جائے, کیا سرکار کی بھی کیپیسٹی ہے کہ سب لوگوں کو روزگار ہے, اس کے لیے اسکل ڈیولپمنٹ ضروری ہے. ہم نے یہ فیصلہ کیا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ مل کے کہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہمارا ویژن ہے. بسا اوقات میرا دوست ظہور مجھے کہتا ہے آپ اوور ایمبیشیس ہیز مائی فرینڈ ہی کین سے, بٹ ٹارگیٹس تو بڑے رکھے نا, تو جہاں تک پہنچ سکے جہاں تک چل سکے تو وہاں تک تو پہنچیں گے. تو ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے 30,000 نوجوانوں کو اسکل کر کے ان کو ایکسپورٹ کریں گے باہر تاکہ وہ جا کر وہاں ریمیٹنسز کا باعث بنے, ملک کے لیے بھی فیملیز کے لیے بھی, اور وہاں جا کر ہمارے لیے پیسے کما سکتے. یہاں تو نوکری کا بندوبست نہیں کیا جا سکتا. یہ ایک ایسا پروگرام ہے جو ان شاء اللہ تعالیٰ بہت بینیفٹ کرے گا بلوچستان کے نوجوانوں. پھر ہم نے 14 اگست کو ایک اور پروگرام شروع کیا ہے فار دا یوتھ. یہ تو یوتھ ڈس انٹیگریٹڈ ہے, اس کو ہم نے اپنے قریب لانا ہے. اگر وہ بیڈ گورننس کی وجہ سے, میری نالائکی کی وجہ سے حکومت سے ناراض ہو قابل قبول ہے, لیکن ریاست سے ناراضگی نہیں بنتی ہے, ریاست سے ناراضگی نہیں بنتی ہے. اس لیے ہم گورننس کو امپروو کر کے یہ پروگرامز لا کے ہم نوجوان کو اپنے قریب کرنا چاہتے ہیں, اس کو انٹیگریٹ کرنا چاہتے ہیں سوسائٹی میں. ہم نے 14 اگست کو جو پروگرام اخوت بلوچستان کے ساتھ شروع کیے, ایوری گریجویٹ آف بلوچستان جو بے روزگار ہیں وہ ہمارے پاس آئے, ہم اس کو آسان ایک ساتھ میں مہینے کے 10,000 مہینے کے 5,000 کی قسطیں قرضے دیں گے, وہ اپنا بزنس پلان لے کر آئے اور وہ بزنس کریں اخوت پاکستان کے ساتھ مل کے. اس کا نام ہم ڈیسائیڈ کریں گے, کبھی ہم اس میں اخوت بلوچستان کا نام دے سکتے ہیں, نوجوان بلوچستان کا نام دے سکتے ہیں. سو یہ گریجویٹ جو بے روزگار مارکیٹ میں پھر رہا ہے وہ بزنس کرے, وہ بجائے اس کے کہ وہ فارغ پڑے. پھر ایک اور چیز آپ کی حکومت نے کی ہے, میں نے پہلے دن آپ کی اسمبلی میں یہ کہا تھا, میں آج بھی اپنے اس وعدے پہ کھڑا ہوں, چاہے میرے ساتھ کوئی جو مرضی کر لے, میں آپ کی نوکریاں بیچنے نہیں دوں گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ نہیں. جب میریٹوکریسی کو ہم پروموٹ نہیں کریں گے پھر ہم نوجوان سے کیوں گلا کریں گے کہ آپ ہم سے ناراض ہیں, پھر ہم کیوں نوجوان سے گلا کریں گے کہ وہ جا کر منفی سرگرمیوں کا حصہ بنے گا؟ یہ ہماری ذمہ داری ہے. ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ جو بیچ میں انٹرویوز رکھتے ہیں, پڑھاتے ہیں ہم کیا ہے, ہمارا ایجوکیشن سسٹم کیا ہے کہ پرائمری اسکول کا ٹیچر ہے اسے الف انار بے بکری پڑھانی ہے, جو کہ ابھی تک ہم پڑھا رہے ہیں, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے, لیکن اس کے پڑھانے کے لیے بھی ہم نے انٹرویوز رکھ لیے, ہم نے جو ہے وہ اپنی کمیٹیز بنا دیے. کس لیے ہے وہ سارا؟ اسی لیے کہ تاکہ جو خریدنے بیچنے کا کاروبار ہے وہ چل سکے. ہم نے اس کو مائنس کر دیا, میٹرک انٹرمیڈیٹ گریجویشن تینوں کے نمبر اکٹھے کریں, جس کے نمبر زیادہ ہے وہ میرٹ پہ نمبر والا. کیا ہم اپنے بورڈ پہ ٹرسٹ نہ کریں؟ تو لہٰذا ہم نے یہ بیچنے کا سلسلہ نوکریوں کا بند کیا ہے. آپ سے یہ گزارش ضرور ہے کہ آپ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے فیوچر میں جو میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو اسکالرشپ ملے ہیں اور آپ بہت اپنی فیلڈ میں ان شاء اللہ تعالیٰ جس بھی فیلڈ میں آپ جائیں جب آپ ٹاپ پہ پہنچیں گے تو سکسیس از دیر, وہ جو بھی فیلڈ. تو آپ نے ایک ہی گزارش ہے میری کہ اپنی ریاست کے ساتھ, اپنے وطن کے ساتھ, یہ وطن بڑی قربانیاں, آپ سے یہ گزارش ضرور ہے کہ جب آپ جس بھی فیلڈ میں جائیں, یہ جو سب ورژن ہو رہی ہے, یہ جو ریاست کے خلاف ایک منظم قسم کی سازش ہو رہی ہے, آپ ہمارے بچے ہیں, ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کر رہے ہیں کسی بھی فورم میں, میں آپ کی یونیورسٹیز میں آؤں گا, کالجز میں آؤں گا,
میں نے آپ کی بات سننی ہے، آپ کا گلہ سننا ہے، آپ کا غصہ سننا ہے، آپ کی محبت سننی ہے، میں ہوں اسی لیے کہ میں آپ کی بات سنوں، اور ہم بار بار آئیں گے، آپ کی بات سنیں گے، آپ کی جائز اور ناجائز بات سنیں گے، لیکن آپ نے یہ وعدہ اپنے آپ کے ساتھ کرنا ہے کہ بیڈ گورننس کی وجہ سے، ہمارے ڈلیوری سروس ڈلیوری نہ ہونے کی وجہ سے ریاست کا کوئی قصور نہیں ہے، اور یہ لوگ جو آپ کو انپیرلڈ ڈیولپمنٹ پہ جذباتی کر رہے ہیں، یہ لوگ ایجنڈا ڈریون ہیں، ان کا ایجنڈا ہے کہ خدا نخواستہ اس پاکستان کو توڑنا ہے، کیا اتنی بڑی ملٹری کے ہوتے ہوئے پاکستان ٹوٹے گا؟ کیا اتنی آرگنائز قسم کی یوتھ کے ہوتے ہوئے اتنے بڑے ملک کو اس طرح آسانی سے نہیں توڑا جا سکتا اور نہ کبھی یہ ٹوٹے گا؟ تو کیوں بلوچوں کو ایندھن بنا رہے ہو؟ جتنے بلوچ سکیورٹی فورسز کے آپریشن میں نہیں مرے اتنے تو تم نے خود کش کرا کے مروا دیے، کتنا یوتھ جو ٹیلنٹڈ یوتھ ہے ایجوکیشن انسٹیٹیوشن سے تم ان کو نکال رہے ہو پروپیگنڈا ٹول سے اور ان کو جا کے خود کش بنا رہے ہو۔ تو میں بشیر زیب سے یہ سوال کرنے کا کرتا ہوں نا کہ تم نے یہ جو بلوچ کشی شروع کی ہوئی ہے، یہ جو معصوم لوگوں کا قتل و غارت ابھی تو موسیٰ خیل میں ہوا، معصوم ڈرائیورز ہیں، مزدور ہیں، لیبرز ہیں، بے ترتی کے ساتھ ان کی خواتین کے سامنے ان کو اتار کے جا کے 100 میٹر پہ گولیوں سے بھون دیتے ہیں، کہاں ہے یہ بلوچ روایت؟ یہ ہماری روایت نہیں ہے، ہم اپنے بہت کے لیے، اپنے ہمسائے کے لیے جانے دینے والے لوگ ہیں، نہ یہ ہماری روایت ہے، نہ یہ میرا کلچر ہے، اور آپ نے یہ جو بلوچ پرستی کے نام پہ یہ کام کر رہے ہیں، بلوچ اتنا ظالم نہیں ہو سکتا کہ بلوچ گمراہ اپنے یوتھ کو کرے، اپنے اس بچی کو جو 7th سیمسٹر کی لا کی اسٹوڈنٹ ہے، آپ اس کو انٹرنیٹ کے ذریعے اس کو پلوٹ کر کے اس کو آپ اس سٹیج پہ لے گئے جو ایکسٹریم سٹیپ لے کے گئی ہے۔ تو بشیر زیب تم نے جو بلوچ مروا دی ہے وہ تو سیکورٹی فورسز کے آپریشن میں نہیں مرے، جو تم نے مروا دی ہماری یوتھ کو کس طرف لے کے جا رہے ہو؟ کوئی ہوپ ہے؟ دیر از نو ہوپ۔ آپ کوئی بھی تحریک چلاتے ہیں تو اس کا اینڈ سٹیٹ دیکھتے ہیں کہ واٹ از دا اینڈ سٹیٹ؟ اینڈ سٹیٹ از پاکستان۔ پاکستان نے بلوچ کو عزت دی ہے، آج صدر پاکستان ایک بلوچ ہے، تو بلوچ اور کتنا گرو کرنا چاہتا ہے؟ کیا ہمارے ساتھ ہمسایہ ملک میں ہماری لینگویج کو لینگویج کنسیڈر نہیں کیا جاتا؟ ہمارے سے 100 کلومیٹر دور جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے وہاں بلوچ رہتے ہیں، ان کی لینگویج کو لینگویج کنسیڈر نہیں کیا جاتا، ان کے کلچر کو کلچر کنسیڈر نہیں کیا جاتا؟ تو آپ نے وائلنس کا بازار یہاں بلوچستان میں گرم کر دیا، اور پھر سوشل موبلائزیشن کے ذریعے ہماری یوتھ کو اس طرح جذباتی کر دیا، ٹک ٹاک، فیس بک اور ان پیرلل ڈیولپمنٹ، یہ ساری چیزوں کو، محرومی کو۔ تو کیا محرومی اس طرح دور ہوگی؟ محرومی دور کر رہی ہے تو تعلیم حاصل کرے نا، محرومی دور کر رہی ہے تو آج یہ پی ایچ ڈی پروگرام اناؤنس کرے نا، محرومی دور کر رہی ہے تو میٹرک کے بچوں کو تعلیم دے رہا ہے، محرومی دور کر رہی ہے تو میٹرک کے بچوں کو تعلیم دینا، پی ایچ ڈیز کرائے نا، منورٹیز کو اٹھائے نا، ڈیولپمنٹ کرے، مجھ سے پوچھے نا کہ میں کرپشن کو روک پاؤں، میری مدد کرے نا، کہ اگر ہمارے میں سے لوگ جا کے پیسے دیتے ہیں نا نوکری خریدنے کے لیے، تو آئی نیڈ یور سپورٹ۔ اس یوتھ نے اٹھنا ہے، فیوچر از یورز۔ کیا آپ ان جٹھوں کے ہاتھ میں اپنا فیوچر دینا چاہتے ہیں کہ جو آپ کے لیے ماں سوائے اینڈ گول جو ہے وائلنس کا، اس کی اینڈ گول جو ہے وہ تباہی کے سوا کچھ نہیں ہے؟ کیسے کیسے نوجوان، ابھی میر گل خان مری کی میری بہن، میری ان کی بیوہ یہاں تشریف لائے، ان کا بیٹا لارنس کالج میں میرے بیٹے کے ساتھ پڑھتا تھا، لیکن کیا ہوا، جو ہی ان کی ڈیتھ ہوئی سارا فیملی کا فیبرک تباہ ہو گیا۔ سفرنگ اینڈ پہ کون ہے؟ سفرنگ اینڈ پہ تو بلوچ ہے، اور بلوچ کو آپ نے لگا دیے جنگ پہ۔ جب دنیا علیحدہ ملک ممالک بنا رہی تھی تو تب بلوچ زوما نے پاکستان میں شامل ہونے کا فیصلہ کیا، اب جب دنیا جو ہے وہ باؤنڈریز پہ بلیو کرنے لگی ہے، اب آپ کہتے ہیں میں ایک آزاد بلوچستان یہاں سے کریٹ کر پاؤں گا؟ کیسے ممکن ہے؟ ناممکن ہے گول کو سوائے خون کی ندیاں بہنے کے، اور دونوں صورتوں میں جب بلوچ، جس کو میں دہشت گرد کہتا ہوں، میں بلوچ نہیں مانتا اس کو،
بلوچوں نے پنجابی نہیں مارے، دہشت گردوں نے پاکستانی شہید کیے. اب وہ جب مرتا ہے سیکورٹی فورسز کے ہاتھوں تو تب بھی وہ آپ کو پیسے ملتے ہیں، اور جب وہ جا کے کسی کو مارتا ہے تب بھی پیسے آپ کو ملتے ہیں. آپ الیکشن اسٹرائک گزاریں ہمسایا ممالک کے سیف ہاؤسز میں، اور آپ بلوچ کو آپ پہاڑ پہ بھیج دیں کہ تم جا کے لڑائی کرو. اس عورت کا کیا قصور ہے جس کے بچے کو پتہ ہی نہیں ہے اس کو میرا بچہ جو ہے وہ سبورٹ ہو کے جا کے پہاڑ پہ مارا جاتا ہے؟ کیوں یہ ظلم برپا کر رہے ہو؟ ہماری بقا، ہماری آن، ہماری شان پاکستان کے ساتھ تھی، پاکستان کے ساتھ ہے، اور پاکستان کے ساتھ رہے گی. ہماری یوتھ نے، ہماری یوتھ نے چینج لے کر آنا ہے. آج ہم نے پروگرام شروع کیا ہے، آپ کے اخبارات میں آپ نے دیکھا ہوگا، ہم ہر ضلع کی جو ڈیولپمنٹ اسکیم ہے وہ آپ تک اس کو ایکسس دے رہے ہیں. اٹھائیں اپنا کیمرہ، نکالیں یہاں پر اور میرے پورٹل میں لکھیں کہ یہ میرے ایل جی کی اسکیم آپ لکھ رہے ہیں کمپلیٹ ہو گئی ہے، یہ انکمپلیٹ ہے. یہ کب ہوا تھا؟ گڈ گورننس. اور کہتے کس کو ہیں کہ ہم آپ کو امپاور کر رہے ہیں کہ آپ ہماری اکاؤنٹیبلٹی کریں. ڈیموکریسی جو ہے نا یہ سروس ڈلیوری کرا رہا ہے. جب سروس ڈلیوری نہیں ہے تو کون سی ڈیموکریسی؟ آپ نے اس کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں. مجھے آپ کی مدد چاہیے، مت دے لوگوں کو نوکریوں کے لیے پیسے. خدا را مت دے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں میرٹ کروں گا ان شاء اللہ، لیکن نوکری آپ بیچنے نہیں دوں گا. اس سے آپ کا تعاون چاہیے. آپ میں سے لوگ ہیں، ہم میں سے لوگ ہیں جو جا کر پیسے دیتے ہیں. مت دے لوگوں کو پیسے. کوئی آپ سے حکومتی اہلکار رشوت مانگتا ہے، ویڈیو بنائے اس کی، تبھی میرٹ آئے گا. میں اکیلا آپ کی میرٹ نہیں لا سکتا ہوں، مجھے آپ کی مدد چاہیے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ادھر میرٹ لے کر آئیں گے. اور سوسائٹی کے جتنے بھی پلرز ہیں، سب سے بڑا سوسائٹی کا انٹری پلر آپ یوتھ ہے، آپ نوجوان. یو ہیو ٹو رائز آن یور فیٹ. اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ اس صوبے کو بہتر کریں گے، آپ ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان کی خدمت کریں گے. میں آخر میں پھر ایک بار جن جن لوگوں نے اس میں کردار ادا کیا ہے بچوں کے اسکالرشپس کے لیے، میں ان تمام لوگوں کو شاباشی دیتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں آپ کو، آپ کی فیملیز کو، اور اپنی لیڈرشپ کو کہ جنہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی جان دے کر آپ جو ہے نا یہ ایجوکیشن کے لیے جو میں نے پروگرام کا نام دیا، ان کو بینظیر بھٹو صاحبہ کا نام دیا کہ میں آکسفورڈ میں گیا، وہاں میں نے جا کے سائن کیا کہ جہاں سے میری لیڈر نے تعلیم حاصل کی تھی، کہ یہاں کے بچے آکسفورڈ کے دروازے کھلے بلوچستان کے عام لوگوں کے لیے. کیوں بلوچستان کے سردار کا بچہ لندن میں پڑھے، عام بلوچستانی کیوں نہ پڑھے؟ عام بلوچ جو سردی میں ٹھٹکتا ہے اور گرمی میں جھلستا ہے، اس کا حق ہے کہ اس کے لیے آکسفورڈ کے تعلیم کے دروازے کھولے جائیں، اس کے لیے ہاروارڈ کے تعلیم کے دروازے کھولے جائیں، اس کے لیے ایچ ایس ایم کے دروازے کھولے جائیں، اس کے لیے لارنس کالج کے دروازے کھولے جائیں. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ہم اس پروگرام کو اور آگے بڑھائیں، اور آئیڈیاز دیں گے، اور اس کو انہانس کریں گے، اور اپنے بچوں کو تعلیم دیں گے. تعلیم کے ذریعے ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو پاکستان کے خلاف سازش ہے اس کو تعلیم کے ذریعے ان شاء اللہ تعالیٰ ختم کریں گے، نوجوانوں کی مدد سے ختم کریں گے. آپ سب لوگوں کا بے حد شکریہ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.